जो फूट है वो पड़ चुकी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में, और आने ये मज़ीद शिद्दत इख्तियार कर सकती है। नो कॉन्फिडेंस की आवाज़ सुनी जा रही है। गवर्नर राज की बात की गई कि वो अभी इसके इम्कानात दूर दूर तक नहीं हैं, क्योंकि जब तक अली अमीन गंडापुर जो हैं वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ तावन करते रहेंगे, अपनी सीट पर मौजूद रहेंगे। मौलाना फजलुर रहमान के साथ जो राब्ते हैं, इस पर शिबली फराज भी कुछ नाराज़ हैं, और असद कैसर और जो वकला हैं, इस वक्त जो टीम है जो पीटीआई पर छाई हुई है, वकला की टीम, वो भी जो हैं वो मौलाना फजलुर रहमान के नज़दीक हैं गंडापुर से। और जो शिबली फराज जैसे आप समझ लें कि पुराने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग हैं, उनसे ज़रा दूर हैं, हटकर हैं। जो चंगारी थी, जो इख्तलाफात थे, जो असद कैसर के और गंडापुर के इख्तलाफात थे, अली अमीन गंडापुर जो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा हैं, वो मज़ीद जो हैं भड़क उठे हैं। और सिर्फ भड़के इसलिए हैं कि जिनको माजी में डीज़ल कहा जाता था मौलाना फजलुर रहमान साहब को, उनके साथ जब राब्ते किए गए जो आइनी तरमीम के हवाले से, तो उस पर जो है गंडापुर जो हैं उन्होंने कहा कि मौलाना फजलुर रहमान को अगर आप इतनी अहमियत देंगे तो खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ को कौन पूछेगा। एक बात और भी है कि गंडापुर जो हैं वो इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ जो है वो चाहते हैं कि कोई ऐसा इक़दाम ना किया जाए जिससे इस्टेब्लिशमेंट में मज़ीद हफ़की पैदा हो। यही वजह है कि वो ज़रा यहाँ से दूर मियाँ वाली में एक जलसा अनाउंस उन्होंने किया था करने का 28 सितंबर को, लेकिन बानी तहरीक इंसाफ ने वो जलसा जो है वो रावलपिंडी में करने का ऐलान कर दिया। और रावलपिंडी आपको पता है क्या है, अली अमीन गंडापुर जिस बंकर में अपने आप को महफूज महसूस करते हैं, वो बंकर बनाने वाले रावलपिंडी में बैठते हैं। लो जी, ताज़ा खबर आई है, गंडापुर अपना भाई है। ये आपको शायद और कोई नहीं बताएगा, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में दबी हुई जो चंगारी थी इख्तलाफात की, उस पर डीज़ल डाल दिया गया है, यानी वो भड़क उठी है। और यही आज मेरे बोलते कालम का उन्वान भी है। मैं आपका आमिर रज़ा ख़ान, और उन्वान इसलिए रखा कि ताज़ा बताज़ा ख़बर ये है कि जो चंगारी थी, जो इख्तलाफात थे, जो असद कैसर के और गंडापुर के इख्तलाफात थे, अली अमीन गंडापुर जो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा हैं, वो मज़ीद जो हैं भड़क उठे हैं। और सिर्फ भड़के इसलिए हैं कि जिनको माजी में डीज़ल कहा जाता था मौलाना फजलुर रहमान साहब को, उनके साथ जब राब्ते किए गए जो आइनी तरमीम के हवाले से, तो उस पर जो है गंडापुर जो हैं उन्होंने कहा कि मौलाना फजलुर रहमान को अगर आप इतनी अहमियत देंगे तो खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ को कौन पूछेगा, क्योंकि वहाँ पर सबसे बड़ी अपोजिशन जो है वो मौलाना फजलुर रहमान की है। उनके गिले शिकवे और भी हैं, और हमें ये लगता है कि वो शायद इन सारे गिले शिकवों को लेकर एक दिन पहले मिलकर आए हैं बानी तहरीक इंसाफ से। 1.5 घंटे की मुलाकात थी, और उसमें आपको पता है कि वो बग़ैर मीडिया से बात किए, हालांकि वो शौकीन हैं ब करते हैं, वो शौकीन हैं सारी ब करने के, लेकिन वो सिर्फ खामोशी से वहाँ से चले गए। और जो अब हमें पेशावर से हमारे ज़राए बता रहे हैं कि वो काफ़ी फेडअप हैं, और कहा जा रहा है कि वो परेशान भी हैं। वो चाहते नहीं थे। दो एक चीज़ें जो उन्होंने अपने बानी तहरीक इंसाफ से भी डिस्कस की हैं, उसमें वो मैं आज बयान कर देता हूँ आपको। एक तो उन्होंने मौलाना फजलुर रहमान के साथ जो ज़्यादा प्यार की पींगें बढ़ाई जा रही हैं, जो सावन में पींगें बनती हैं और वो उसमें झूला झूलती हैं सहेलियाँ, वो उस पर ज़रा उन्होंने हफ़गी का इजहार किया। और उन्होंने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा के लोग जो हैं, और ख़ासकर वो जिन्होंने मुकाबला किया है मौलाना फजलुर रहमान का, और इतने अरसे आप क्योंकि उनको बोलते रहे हैं, और हमने खैबर पख्तूनख्वा के लोगों को ये बताया कि मौलाना फजलुर रहमान तो डीज़ल हैं, वो तो परमट पर बिक जाते हैं, और वो उनका तो कोई दीन ईमान नहीं है, और वो उनको तो मौलाना कहना ही जो है, खान साहब ने खुद ही कहा था कि मौलाना कहना भी जो है वो गलत है। वो एक सियासतदान है और हमेशा मफादात की सियासत करते हैं, और एक परमट दें तो जो मर्ज़ी काम करा लें। तो अब हम कैसे लोगों को कहेंगे कि यही मौलाना जो है हमारे लीडर हैं। ये सिर्फ खफगी जो है यहाँ तक नहीं है, जो खैबर पख्तूनख्वा के लोग हैं, उनके अलावा बलूचिस्तान में भी जो पठान हैं वो भी इससे खफगी का इजहार कर रहे हैं। और जिस तरह से इस वक्त जो है मौलाना फजलुर रहमान से कुर्बतें बढ़ाई जा रही हैं उस तरमीम को रोकने के लिए, उस पर सबके तहफ़्फ़ुज़ात जो हैं वो अपनी जगह पर मौजूद हैं। ये तो थी एक बात जिस पर वो खफगी का इजहार कर रहे थे। अब दूसरी बात की तरफ आ जाते हैं कि दूसरी बात यह है कि मौलाना फजलुर रहमान के साथ जो राब्ते हैं, इस पर शिबली फराज भी कुछ नाराज़ हैं। और असद कैसर और जो वकला हैं, इस वक्त जो टीम है जो पीटीआई पर छाई हुई है, वकला की टीम, वो चाहे जनरल सेक्रेटरी है, चाहे बाकी अहदेदारान हैं,
وہ بھی جو ہیں وہ مولانا فضل الرحمان کے نزدیک ہیں گنڈا پور سے، اور جو شبلی فراز جیسے آپ سمجھ لیں کہ پرانے پاکستان تحریک انصاف کے لوگ ہیں، ان سے ذرا دور ہیں، ہٹ کر ہیں. تو یہ ہفگی آہستہ آہستہ بڑھتی چلی جا رہی ہے، اور یہ جب بہت زیادہ شدت اختیار کر گئی تو بہت بھیانک نتائج پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے نکل سکتے ہیں. ایک بات اور بھی ہے کہ گنڈا پور جو ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف جو ہیں وہ چاہتے ہیں کہ کوئی ایسا اقدام نہ کیا جائے جس سے اسٹیبلشمنٹ میں مزید ہفگی پیدا ہو. یہی وجہ ہے کہ وہ ذرا یہاں سے دور میاں والی میں ایک جلسہ اناؤنس انہوں نے کیا تھا کرنے کا 28 ستمبر کو، لیکن بانی تحریک انصاف نے وہ جلسہ جو ہے وہ راولپنڈی میں کرنے کا اعلان کر دیا. اور راولپنڈی آپ کو پتہ ہے کیا ہے، علی مین گنڈا پور جس بنکر میں اپنے آپ کو محفوظ محسوس کرتے ہیں، وہ بنکر بنانے والے راولپنڈی میں بیٹھتے ہیں. تو وہ وہاں پر بیٹھے ہیں، اور ویسے بھی جو اقتدار میں ہوتا ہے وہ شیشے کے گھر میں ہوتا ہے، اور اس کو جو مظاہرہ کرنے والے ہیں، جو جلسہ کرنے والے ہیں، جو جلوس کرنے والے ہیں، وہ لوگ بیوقوف نظر آتے ہیں. ان کو نظر نہیں آتا، وہ کہتے ہیں کہ جی ہم جس گھر میں بیٹھے ہیں اس کی طرف کوئی کنکر نہ آئے، اور ہم جس بنکر میں محفوظ بیٹھے ہیں اس کے باہر کوئی شور و غوغا نہ ہو. یہ راولپنڈی والا جو جلسہ ہے اس پہ سب سے زیادہ اعتراضات جو ہیں اس وقت گنڈا پور کی جانب سے آ رہے ہیں، علی مین گنڈا پور کی جانب سے. اور وہ اس لیے بھی ہے کہ یہ پشاور سے نزدیک علاقہ ہے، یہاں پر جتنا کراؤڈ ہے وہ لے کر جس نے آنا ہے اس کا نام علی مین گنڈا پور ہے، کیونکہ پنجاب سے تو وہ کراؤڈ ملنے والا نہیں ہے. رکاوٹیں ہیں، راستے بند ہوں گے، شاید اور بھی گرفتاریاں ہوں. تو یہاں سے جو جس طرح سے لاہور کا جلسہ ناکام ہوا، تو علی مین گنڈا پور نے یہ بھی نقطہ اٹھایا ہے کہ یہ جلسہ بھی ناکام ہو سکتا ہے جس طرح سے لاہور کا جلسہ ناکام ہوا. گو وہ خود بھی لاہور والے جلسے میں نہیں پہنچ سکے تھے، اور اس کی انہوں نے بہت ساری وجوہات بھی بیان کی، لیکن جلسہ ختم ہونے کے بھی 2 گھنٹے کے بعد وہ آئے، اور میرے خیال سرسری سا انہوں نے اپنا وہ جو ہے وہاں پہ چہرہ دکھایا. اور اس کے بعد جلسہ تو خیر جا چکا تھا، لوگ جا چکے تھے، لیڈران جا چکے تھے، صرف گنڈا پور موجود تھے، وہ دکھا کر وہ چلے گئے. اور اب جو ہے راولپنڈی میں اگر ہوتا ہے تو ان کو بھرپور اپنی قوت کا مظاہرہ کرنا پڑے گا، اور اس کے لیے پنجاب گورنمنٹ کے سامنے آنا پڑے گا. کافی فاصلہ اگر سمجھا جائے اس طرح سے مقابلے بازی میں، تو اٹک سے پنڈی تک کافی فاصلہ بنتا ہے جو انہوں نے طے کرنا ہے. اور اگر راولپنڈی ہے تو روکنے والے صرف پنجاب حکومت نہیں ہوگی، اور بھی ہوں گے. تو گنڈا پور اس کلیش سے بھی بچنا چاہتے ہیں جس پر اسد کیسر اور ان کے ساتھ جو ان کے حلیف لوگ ہیں وہ چاہتے ہیں کہ راولپنڈی میں جو جلسہ اناؤنس ہوا ہے وہ ضرور ہو. ایک طرف یہ بات ہو رہی ہے، دوسری طرف عمران خان جو ہیں وہ دوبارہ اڈیالہ جیل میں آج بولے ہیں، اور انہوں نے وہی باتیں رپیٹ کی ہیں جو پہلے سے کہتے آئے ہیں. وہ ڈھاکہ کے لوگوں کی بات، وہ یحییٰ خان 2 کی بات، وہ قاضی فائز عیسیٰ کی بات سپریم کورٹ کی، تو وہ رپیٹ کر رہے ہیں. وہی کیسٹ جو ہے وہ روزانہ کی بنیاد پر، کیونکہ ان کو یہ سہولت دنیا بھر میں واحد قیدی ہیں بھائی جن کو یہ سہولت فراہم کی گئی ہے کہ وہ روزانہ ایک پریس کانفرنس کرتے ہیں. اب پریس کانفرنس میں کیونکہ الفاظ ختم ہو گئے ہیں اور وہ ان کے پاس کچھ رہا نہیں ہے بولنے کو، تو وہ وہی باتیں جو وہ انہوں نے کل کی تھیں، پھر اس سے 1 دن پہلے کی تھیں، وہی باتیں دوبارہ رپیٹ کی ہیں. اور اس میں ان کا جو ہے زیادہ تر فوکس یہی رہا کہ ان کو سائیڈ لائن کیا جا رہا ہے. ان کے جو کیسز ہیں ان کو قاضی فائز عیسیٰ کیوں سن رہے ہیں. آپ کو پتہ ہے کل قاضی فائز عیسیٰ پر اعتراض بھی اٹھایا تھا حامد خان جو وکیل ہیں عمران خان کے، انہوں نے کہا تھا کہ جی ہمیں آپ پر اعتماد نہیں ہے تو آپ اس بینچ سے ہٹ جائیں، جس پر ان کو خاموش رہنے پہ اور کہا گیا کہ ایک طرف ہو کر بیٹھیں. بعد میں وہ ناراض ہو کر چلے بھی گئے. لیکن یہ جج صاحب کا استحقاق ہے کہ وہ کون سے بینچ میں رہتے ہیں یا کون سے بینچ سے الگ ہوتے ہیں. یہ کسی کی ڈکٹیشن جو ہے وہ نہیں دی جا سکتی ہے. تو عمران خان کی کیسٹ بھی اپنی جگہ پر موجود ہے. راولپنڈی کا جلسہ ابھی تک اناؤنس ہے. نئے ڈی جی ISI جو ہیں لیفٹیننٹ جنرل عاصم، ان کی تقرری بھی ہے، اور 30 تاریخ کو قاضی فائز عیسیٰ 5 رکنی بینچ کے ساتھ مل کر، یعنی اس کی سربراہی میں جو ہیئرنگ ہونے جا رہی ہے مخصوص نشستوں والی، وہ بھی ہوگی. آنے والے چند دنوں میں بہت سارے معاملات ہونے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو پھوٹ ہے وہ پڑ چکی ہے پاکستان تحریک انصاف میں، اور یہ مزید شدت اختیار کر سکتی ہے. نو کانفیڈنس کی آواز سنی جا رہی ہے. گورنر راج کی بات کی گئی کہ وہ ابھی اس کے امکانات دور دور تک نہیں ہیں، کیونکہ جب تک علی مین گنڈا پور جو ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تعاون کرتے رہیں گے، اپنی سیٹ پر موجود رہیں گے. تاثر ایسا ہی ہے، یا وہ تاثر ایسا دینا چاہ رہے ہیں. حالانکہ اسٹیبلشمنٹ تو سیاست میں نہیں ہے. پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ وہاں پر ضرور موجود ہے اپنے
گورنر کے ذریعے، اور گورنر آج اگر لگتا ہے تو انہیں کو فائدہ ہوگا. تو گنڈا پور جو ہے وہ اپنی حکومت بھی بچانا چاہتے ہیں، اور یہ جو آئینی ترمیم ہے اس کو بھی منظور کرانا چاہتے ہیں. اگر یہ آئینی ترمیم منظور ہوتی ہے تو جو بہت سارے لوگوں کی مدت ملازمت بڑھے گی. گنڈا پور کی بھی مدت ملازمت، یعنی وہ جو وزیر اعلیٰ ہیں اس کی مدت ملازمت میں بھی اضافہ ہو سکتا ہے. آج کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.